आइकॉन मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल नांदेड़, छोटे बच्चों से लेकर उम्र दराज अफराद के सभी बीमारियों के इलाज का भरोसेमंद हॉस्पिटल। कम से कम खर्च में माहिर डॉक्टर्स की निगरानी में बेहतरीन तिब्बी सहूलियात, ICU, PICU, NICU, ऑर्थोपेडिक डिपार्टमेंट्स के अलावा एक्सरे, सोनोग्राफी, पैथोलॉजी की भी सहूलत मौजूद है। दिल के अमराज, पेट के अमराज, किडनी के अमराज और हामिला खवातीन के भी जुमला अमराज का तशफ़ी बख्श इलाज किया जाता है। आइकॉन मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, कमर बिल्डिंग, डॉक्टर लैन, नांदेड़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, BI स्टार न्यूज़ के खुसूसी प्रोग्राम सियासत में मैं हूँ आपका मेज़बान अबरारुल हक। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को पूरा देखें, इसे खूब शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब भी करें। अल्हम्दुलिल्लाह BI स्टार न्यूज़ बहुत कामयाबी के साथ आगे बढ़ रहा है और इंशाअल्लाह दुनिया भर की अहम खबरों, तबसरों और तज्ज़ियों के साथ हम आपके खिदमत में खूबसूरत अंदाज में प्रोग्राम्स पेश करने की कोशिश करते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। नाज़रीन, हिमाचल प्रदेश असम्बली इंतखाब की तारीख का ऐलान तो इलेक्शन कमीशन ने कर दिया, मगर उम्मीद की जा रही थी कि इसके साथ गुजरात असम्बली इलेक्शन का ऐलान भी किया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इसलिए गुजरात का ऐलान किए बगैर सिर्फ हिमाचल प्रदेश में 12 नवंबर को राय दहिंदगी और 8 दिसंबर को नताइज के ऐलान पर इक्तिफा किया गया। हिमाचल प्रदेश कहने को एक सूबा है, मगर वहाँ सिर्फ 55 लाख वोटर्स हैं। पिछली बार हिमाचल प्रदेश में 9 नवंबर 2017 को असम्बली इंतखाबात यानी कि इलेक्शन हुआ था, जबकि गुजरात में 9 और 14 दिसंबर को यानी कि 2 मराहिल में इलेक्शन कराया गया था। इस लिहाज से 1 महीने का फ़र्क ज़रूर है, लेकिन सियासी मुबसरीन का ख्याल है, उनका कहना है कि मोदी और शाह से अब सब्र नहीं हो रहा। वो जल्द अज जल्द कामयाबी का पर्चा लहराने के लिए बेचैन है। हालांकि 5 साल पहले 2017 के इलेक्शन में बीजेपी ने गुजरात असम्बली की 182 में से सिर्फ 99 सीटों पर कामयाबी दर्ज कराई थी। इसके बरअक्स कांग्रेस ने 77 सीटें जीत ली थी। उस वक्त ये बात किसी ख्वाब ख्याल में भी नहीं थी कि बीजेपी 2 हिस्सों में सिमट जाएगी। यानी यही वजह है कि मीडिया में बुलंद बांग दावों के बावजूद मोदी जी क़ब्ल अज़ वक्त इलेक्शन करवाने की हिम्मत नहीं दिखा पा रहे हैं। उत्तर प्रदेश के इंतखाबी कामयाबी के बाद वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का वाहिद हदफ किसी तरह गुजरात को फतह करना है। वो इसमें तीर का निशान लगाकर 150 नशिस्तों पर कामयाबी दर्ज करवाना चाहते हैं, लेकिन अब तो जीतना भी मुश्किल नज़र आ रहा है। जैसे कि पिछली मरतबा भी गुजरात के चंद्रगुप्ता और उनके नाम निहाद चाकिया 2 अदद में सिमट गए थे, लेकिन इस रुसवाई को गोदी मीडिया ने बहुत जल्द भुला दिया। अवाम तो इसे भूल गए, लेकिन मोदी जी को वो अच्छी तरह याद है, इसलिए उन पर गुजरात के बाद दौरों के दौरे पड़ रहे हैं। नाजरीन, मोदी शाह के अलावा स्मृति ईरानी और SJ शंकर समेत 10 मरकज़ी वज़ीर गुजरात का दौरा कर चुके हैं। इन सब कोशिशों से इत्मीनान नहीं हुआ तो सदर ममलिकत का भी दौरा करा दिया गया। सदर ममलिकत द्रौपदी मुर्मू उड़ीसा की रहने वाली हैं, लेकिन चूँकि वहाँ अनकरीब इंतखाबात का इम्कान नहीं है, इसलिए उन्हें अपने आबाई सूबे के बजाय वज़ीर आज़म के गुजरात जाने की ज़हमत करनी पड़ी। सदर ममलिकत ने भी गांधी आश्रम का दौरा करने के बाद करोड़ों के प्रोजेक्ट का संग बुनियाद रखा। वैसे वज़ीर आज़म अब तक के तकरीबन 8000 करोड़ के प्रोजेक्ट का संग बुनियाद रख चुके हैं। अरविंद केजरीवाल पर रेवड़ी बांटने का इल्ज़ाम लगाने वाले वज़ीर आज़म को ये बताना होगा कि ये सरकारी खर्च पर रेवड़ी के ख्वाब नहीं तो और क्या है, और इससे पहले जो ख्वाब दिखलाए गए थे, मसलन बुलेट ट्रेन वगैरह, वो कहाँ गए। इन प्रोजेक्ट्स की हैसियत अगर रेवड़ी की नहीं है तो वो गुजरात के पड़ोसी सूबे राजस्थान में इसका सैलाब क्यों नहीं ले आते। इसकी वजह अगर वहाँ कांग्रेस का राज है तो मध्य प्रदेश में संग बुनियाद रख देते, लेकिन चूँकि वहाँ इलेक्शन बाद में है इसलिए उसे मौखर कर दिया गया और इस तरह मुल्क का प्रधानमंत्री फ़िलहाल हमा वक्ती प्रचार मंत्री बना हुआ है। गुजरात में मोदी जी की ये परेशानी उनके अपने हाथों की कमाई है। उन्होंने पिछले 20 सालों में रियासत की लीडरशिप को पूरी तरह ख़त्म किया। 12 साल बाद जब उन्हें वज़ीर आज़म की हैसियत से दिल्ली जाने का मौका मिला तो गुजरात के अंदर एक सियासी खला पैदा हो गया था। मोदी जी के लिए बैक वक्त वज़ीर आज़म और वज़ीर आला के ओहदे पर फाइज रहना मुमकिन नहीं था।
وزیر اعظم سے اس وقت ایک بڑی غلطی یہ ہوئی کہ وہ امیت شاہ کو پارٹی کا صدر بنا کر اپنے ساتھ لے جانا چاہتے تھے، اس لیے مجبوراً آنندی بین پٹیل کو وزیر اعلیٰ بنانا پڑا۔ اس کے بعد شاہ اور پٹیل کے درمیان سرد جنگ چھڑ گئی۔ اسی دوران ہاردک پٹیل کی قیادت میں گجرات کے اندر ریزرویشن کی تحریک چل پڑی اور اس نے امیت شاہ کا قافیہ تنگ کر دیا۔ بہت ممکن ہے کہ اس تحریک کو آنندی بین پٹیل کی پس پردہ حمایت حاصل رہی ہوں، کیونکہ امیت شاہ سے وہ اپنا حساب چکانا چاہتی تھی۔ ناظرین، اب اس لڑائی میں ابتدائی طور پر تو آنندی بین کا پلڑا بھاری رہا، مگر بالآخر شاہ جی کامیاب رہے اور انہوں نے اپنی برادری کے وجے روپانی کو وزیر اعلیٰ بنا دیا۔ آنندی بین کو گورنر بنا کر ریاست سے بھیج دیا گیا اور وزیر داخلہ امیت شاہ نے اپنے گرو نریندر مودی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے نہایت نااہل وجے روپانی کو وزیر اعلیٰ بنوایا تاکہ گجرات پر ان کی پکڑ مضبوط ہو سکے۔ اب مودی جی کو ایک سال پہلے یہ محسوس ہو گیا ہے کہ یہ گھوڑا اگلی انتخابی دوڑ میں، الیکشنی دوڑ میں نہیں جیت سکتا، اس لیے اسے اچانک ٹائٹائی فش کر دیا گیا، یعنی ان کا سیاسی مستقبل تاریک ہو گیا، بالکل اندھیرا ہو گیا۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے لیے موقع تھا کہ ان کے بعد کسی قابل رہنما کو اقتدار سونپتی، لیکن اس کے سامنے پہلا مسئلہ سنگھ پریوار کے قحط الرجال کا تھا کہ اس تحریک میں اول تو کوئی باصلاحیت فرد شامل ہوتا ہی نہیں ہے، اور اگر وہ بھول چوک سے آ بھی جائے تو بہت جلد بیکار بھی ہو جاتا ہے۔ ایک خیال یہ بھی ہے کہ مودی جی نے گجرات میں بی جے پی کے ساتھ سنگھ پریوار کو بھی خاصا کمزور کر دیا ہے۔ ڈاکٹر پروین توگڑیا کا عبرتناک انجام سب کے سامنے ہے۔ آج انہیں کوئی بھی پوچھنے کے لیے تیار نہیں، ان کی چیخ و پکار کو سننے والا کوئی نہیں ہے۔ ناظرین، مودی اور شاہ کے اندر پائے جانے والا عدم تحفظ کا احساس اور دوسروں کے تئیں عدم اعتماد ان کے پیروں کی زنجیر بنا ہوا ہے، اور یہ انہیں ہاردک پٹیل جیسے کسی نوجوان اور تیز ترار رہنما کو وزیر اعلیٰ بنانے سے روکتا ہے۔ اسی لیے بھوپیندر پٹیل جیسے غیر معروف اور نااہل رکن اسمبلی کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا۔ مرکز کے کٹ پتلی کے مانند کام کرنا بھوپیندر پٹیل کی مجبوری اور بی جے پی ہائی کمان کی دلی خواہش ہے، اس لیے دونوں ایک دوسرے سے خوش ہیں۔ بھوپیندر پٹیل نے کبھی بی جے پی میں شامل ہونے والے ہاردک پٹیل کو حاشیے بھیج دیا کیونکہ وہ ان کے لیے خطرے کی گھنٹی ہیں۔ راہل گاندھی کی بھارت جوڑو یاترا سے مرعوب ہو کر گجرات میں وزیر اعلیٰ کی قیادت میں ایک یاترا شروع کی گئی اور اس میں دور دور تک کے ہاردک نظر نہیں آتے۔ ایسے میں اگر مودی جی پرچار نہ کرے تو کیا کریں؟ یہ بی جے پی اور مودی جی کی مجبوری ہے۔ گجرات کے اندر اور عام آدمی پارٹی کے اروند کیجریوال جب جھاڑو لے کر پہنچے تو بی جے پی کو امید تھی کہ یہ کانگریس پر چل جائے گی، لیکن وہ تو الٹا کمل کا سپڑا صاف کرنے لگ گئے۔ گجرات کے اندر بی جے پی پچھلے 27 سال سے برسر اقتدار ہیں، اور اس دوران جو نئی نسل سامنے آئی ہے اس کے اندر سرکار سے بیزاری فطری ہے، کیونکہ وہ ان کی توقعات پر پوری نہیں اترتی اور عوام کے مسائل دن بدن سنگین سے سنگین ترین ہوتے جا رہے ہیں اور وہ متبادل کی تلاش میں ہیں۔ ایسے نوجوانوں کے سامنے فی الحال ایک چھوڑو دو متبادل ہیں، اس لیے بی جے پی ان کی مجبوری نہیں ہے۔ بی جے پی کے دو حامی جو لوگوں کو وجوہات کی بنا پر چند وجوہات کی بنا پر کانگریس کو ووٹ دینا نہیں چاہتے تھے، تو وہ اب عام آدمی پارٹی کو ووٹ دے کر اپنا نزلہ اتار سکتے ہیں۔ اس صورت میں بی جے پی کو ووٹ تقسیم ہوں گے اور اس کا نقصان بھی ہوگا اور اس کا فائدہ دونوں میں سے ایک فریق کو ضرور ہوگا۔ جھاڑو چلے یا ہاتھ، کمل تو صاف ہی ہوگا۔ گجرات میں پچھلی بار کانگریس کو 38% ووٹ ملے تھے اور اسے زیادہ تر دیہی علاقوں میں سے حمایت حاصل ہوئی تھی۔ بھارتیہ جنتا پارٹی شہری علاقوں سے کامیاب ہوئی تھی۔ 4 بڑے شہر مثلاً احمد آباد، بروڈا، سورت اور راجکوٹ سے اس نے 40% سیٹیں جیت لی تھی۔ اب عام آدمی پارٹی اگر ان شہروں میں کچھ نشستیں جیت لیں اور کچھ میں کانگریس یا ایم آئی ایم جیسی جماعتوں کو کامیاب کرنے میں معاون بن جائے تو اس سے بی جے پی کا سیدھا نقصان ہوگا۔ ان سب کے لیے الیکشن کے بعد بی جے پی کا ساتھ جانا ممکن نہیں ہے، اس لیے چاہے نہ چاہے مہاراشٹر کی وکاس اگھاڑی جیسی سرکار بنانی پڑے گی۔ 2.5 سال پہلے مہاراشٹر کے اندر بی جے پی کو جو جھٹکا لگا تھا، اگر اس بار گجرات میں لگ جائے تو کرناٹک، ایم پی، چھتیس گڑھ اور راجستھان میں اس کی کامیابی مشکوک ہو جائے گی اور 2024 کا مقابلہ نہایت ہی دلچسپ ہو جائے گا۔ یہ کوئی شیخ چلی کا خواب نہیں ہے، یہ چاروں ریاستوں میں بی جے پی پچھلا الیکشن ہار چکی ہیں اور 2 میں سے اس نے چور دروازے سے خرید و فروخت کر کے حکومت بنائی تھی۔ خیر چلیے ناظرین،
آج کے لیے بس اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اسی موضوع پر ہم دنیا بھر میں ہو رہی سیاست سے متعلق تبصروں اور تجزیوں کو آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ فی الحال مجھے اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔